بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، فواد چوہدری نے اپنی پارٹی بدل دی ہے، وہ پی ٹی آئی چھوڑ کر کسی اور پارٹی میں شامل ہونے والے ہیں۔ پروگرام آف دی ریکارڈ آپ آگے میں نے کلپ لگایا ہے، اسے دیکھ کر آپ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ آج کل فواد چوہدری کون سی ہواؤں میں اڑ رہے ہیں اور ان کی باڈی لینگویج، ان کی نظریں کس طرح بدلی ہوئی سی محسوس ہوتی ہیں۔ یہ صرف اور صرف دکھانے کے لیے، دنیا دکھاوے کی خاطر چیخ چیخ کر دوسری پارٹی کو برا بھلا کہتے ہیں۔ میرا خیال ہے یہ پی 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 میں شامل ہو گئے ہوں گے، کیونکہ یہ پہلے بھی اسی پارٹی کے رکن تھے۔ ناظرین ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کرنا نہ بھولیں اور کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ فور کسی کے